السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا یہی لوگ جہنمی ہیں جو اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. ناظرین کرام, یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 49 ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے کفار کے انجام کو بیان کیا ہے. جس طرح اس سے پہلی آیت میں فرمائے کہ فمن اتبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون, کہ ہدایت کی پیروی کرنے والوں پہ رنج و غم اور خوف نہیں ہوگا, اسی طرح گمراہی کی پیروی کرنے والے اللہ کی آیتوں کے ساتھ اور اللہ کے ساتھ کفر کرنے والے فرمائے کہ ان کے لیے جہنم کی سزا اور جہنم کا عذاب ہے. یہ کفر چاہے جھٹلانے کا کفر ہو, چاہے تکبر اور گھمنڈ کا کفر ہو, اللہ کو کسی بھی طرح کا کفر نہیں پسند ہے, نہ گھمنڈ پسند ہے. اللہ سب سے سچا ہے, اس کا وعدہ برحق ہے, اس کو جھٹلانے والا کافر ہے. اللہ رب العالمین ساری نعمتوں کا خالق و مالک ہے اور اس کی نعمتوں کا انکار کرنا یہ بھی کفر ہے. تو اس آیت میں اللہ نے کافروں کا, جھٹلانے والوں کا انجام بیان کیا ہے. اس آیت سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں, پہلا مسئلہ, قرآن ایک مکمل کتاب ہدایت ہے, دستور زندگی ہے, جس میں انسان کی ضرورت کی رہنمائی کی ساری چیزیں موجود ہیں. اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہ مثانی, اللہ نے سب سے بہتر حدیث اتاری ہے. یہ کتاب ہے جس کی آیتیں ایک دوسرے سے ملتی ہیں, جس کی آیتیں دہرائی جانے والی پڑھی جانے والی ہیں. تو یہ کتاب کتاب ہدایت اور مکمل رہنمائی کی کتاب ہے, پہلا مسئلہ. دوسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے, اللہ کی آیتوں کو جھٹلانے والا کافر ہے, وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. اور اگر کسی نے کسی ایک آیت کو جھٹلایا, ایک حکم کو جھٹلایا اور ساری چیزوں پر ایمان رکھتا ہے, تو وہ توبہ اور استغفار کرے گا. لیکن اگر ایک ہی حکم کو جھٹلا دیا تکبر یا گھمنڈ کی وجہ سے اور زندگی اسی پر گزاری اور ڈٹا رہا, تو اس کے کفر میں کوئی شبہ نہیں. اس لیے کہ اللہ کی کسی آیت کو, ایک حکم کو بھی جھٹلانا تکبر یا انکار کی وجہ سے جائز نہیں ہے. تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے, کہ اللہ رب العالمین کی سزا بھی بڑی سخت ہے. جس طرح انعام بڑا بلند ہے, اسی طرح سزا بھی اس کی سخت ہے, کہ جنتیوں کو مستقل جنت میں رکھا جائے گا اور جہنمیوں کو دائمی جہنم میں. تو اس دن کے آنے سے پہلے بندہ اپنے آپ کو تیار کر لے کہ میرے رب, میں تیری رحمتوں کا محتاج ہوں, مجھے اپنی جنت میں داخل فرما. اس لیے کہ جہنمی جب دائمی جہنمی ہوگا, یعنی مستقل جہنم میں رہنے کا فیصلہ ہو جائے گا, وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ, تو کبھی وہ نکل نہیں پائیں گے. عارضی جہنمی نکل جائیں گے لیکن دائمی جہنمی نہیں نکلیں گے. چوتھا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے, کہ جہنم جہنمیوں کے لیے, جو مستقل جہنمی ہوں گے دائمی, وہ ہمیشہ رہنے کی جگہ ہے, وہ نکلیں گے نہیں. جو نکالے جانے والے ہوں گے ان کی تفصیل عذاب کے باب میں آ جاتی ہے. اللہ نے فرمایا کہ اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَظَلَمُوا لَمْ يَكُنِ اللَّهُ لِيَغْفِرَ لَهُمْ وَلَا لِيَهْدِيَهُمْ طَرِيقًا إِلَّا طَرِيقَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. جن لوگوں نے کفر کیا اور ظلم کیا, یعنی شرک کرتے ہوئے مر گئے, اللہ مشرک کی کبھی نہیں مغفرت فرمائے گا. اِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ, اللہ شرک کو کبھی نہیں معاف کرے گا. ان کا ٹھکانہ جہنم اور دائمی ٹھکانہ ہوگا. دوسری جگہ فرمایا کہ ان اللہ لعن الکافرین وعد لہم سعیرا, اللہ نے کافروں پر لعنت بھیجی ہے اور ان کے لیے جہنم کی آگ تیار کی ہے. پھر فرمایا کہ ومن یعص اللہ ورسولہ فإن له نار جہنم خالدین فیہا ابدا, جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا تو وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. اس آیت کے اندر اللہ نے
کفار کے عمل کی شدت، ان کے انجام کی شدت اور عذاب کی شدت کو بیان کیا، اور صراحت سے بیان کر دیا کہ اللہ کی آیتوں کا انکار کرنے والے، جھٹلانے والے، کفر کرنے والے، یہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، جہنم سے باہر نہیں نکل پائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ہدایت پر قائم رکھے، ہدایت پر استقامت عطا فرمائے، اور دنیا میں جو لوگ وقت، موقع اور فرصت پا کر کے دین کو پڑھنے، لکھنے، سمجھنے کا موقع پا کر کے اس دین کو تکبر یا گھمنڈ کے طور پر جھٹلاتے ہیں، الہ العالمین امت محمدیہ کے لوگوں کو توفیق دے کہ تیرے دین کی پیروی کر سکیں، مرنے سے پہلے توبہ اور استغفار کر سکیں۔ الہ العالمین تو ہمیں اپنی خصوصی رحمتوں سے نواز دے اور ہمیں ایمان اور اسلام پر استقامت عطا فرما، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، اس کے بعد آیت نمبر 40 کے ساتھ ہم انشاءاللہ اگلی مجلس میں حاضر ہوں گے۔ اب یہ موضوع ختم ہو گیا، اب بنو اسرائیل سے خصوصی ذکر کیا، خطاب کیا، بنو اسرائیل سے کیا خطاب کیا، کون سی آیت ہے، ہم انشاءاللہ اگلی مجلس میں آیت نمبر 40 کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔